نام کیا ہے آپ کا؟ بولو نام بتاؤ بھیا. کیا نام ہے آپ کا؟ یہ جی میں ٹوٹل پمپ پہ کھڑا ہوں ادھر. یہ کوٹلی بیرام کا ٹوٹل پمپ ہے سیالکوٹ کا. یہ اس کے گن مین ہیں, یہ کیشئر ہے ادھر, یہ موجود ہے ادھر. ان کے سامنے ان کے اس بندے نے 132.90 روپے کا یہ تیل ڈالا ہے اور 200 روپے مجھ سے چارج کیا ہے. یہ کہہ رہا ہے جی کہ یہ 200 روپے کا ڈلا ہے. یہ اس نے بعد میں بٹن دبا کے ریورس کر کے میں نے جب دکھایا ہے تو پھر یہ 132 روپے کا ہے. یہ فراڈ کر رہے ہیں ادھر. کیا فراڈ آپ نے میرے ساتھ؟ بولو, نہیں تو میں پولیس کو کال کروں. پھر بولو بولو, کیا یا نہیں کیا فراڈ آپ نے؟ کیا فراڈ؟ 200 کا تیل آپ کو میں نے بولا, 200 کا تیل بولا تھا, آپ نے کتنے کا ڈالا؟ اب مجھے وہ 200 کر کے دکھاؤ کیسے کیا تم نے. کر ذرا, کر میرا بیٹا کر, پھر میں جان چھوڑوں گا. نہیں تو میں بھی ادھر ہوں, یہ بھی ادھر ہے, سارے بندے رکے جائیں. کر کے دکھاؤ کیسے کیا. یہ جی اس نے ایسے کر کے فوراً 200 کیا اور مجھ سے یہ بندے نے 200 روپے ڈیمانڈ کیا. جی 200 روپے دے دے. یہ ان کا حال ہے. یہ کیشئر کدھر گیا بھائی آپ کا؟ بلائیں ذرا اس کو. آپ ادھر کیا ہیں جی؟ میں ڈرائیور ہوں بس. آپ کا کیا نام ہے بھائی؟ جبار احمد ہے. ادھر ہی آپ ہوتے ہیں؟ یہ کوٹلی بہرام کا پمپ ہے. یہ کوٹلی بہرام کا علاقہ ہے, ٹوٹل کا پمپ ہے جدھر آپ جاب کرتے ہو. یہ جی ادھر ہے, یہ ہائی سپر آئل ہے جی. یہ دیکھ لیں جی ذرا صاحب. بھائی جان آپ کا کیا نام ہے؟ ذرا اونچی بولے تھوڑا. عبداللہ نام ہے. آپ ادھر کسٹمر ہیں. آپ کے سامنے میری ان سے بات ہوئی ہے. آپ اپنا مجھے ریفرنس نمبر موبائل نمبر بتا سکتے ہیں؟ جی ٹھیک ہے, مگر آپ کے سامنے یہ بات ہوئی ہے؟ آپ کے سامنے یہ بات ہوئی ہے جی؟ بالکل, یہ ایسے ہی انہوں نے فراڈ کر رہے ہیں یہ سب کے ساتھ. اوکے جی, تھینک یو جی, اللہ حافظ.